अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ईरान जंग में एक ऐसा मोड़ जब सदर डोनाल्ड ट्रंप पूरी दुनिया के सामने पागल हो चुके हैं। ना सिर्फ पूरी दुनिया कह रही है बल्कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के अपने सहाफ़ी जो व्हाइट हाउस को कवर करते हैं उन्होंने भी ये बात कह दी है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप अब बुखलाहट का शिकार हो गए हैं और वो जहनी तवाज़ुन खो गए हैं। अब उसे ज़रूरत है कि वो किसी ऐसे अस्पताल में जाएं जहां जहनी मरीजों का इलाज होता है। यानी कि दुनिया के अंदर एक और जहनी मरीज शाये हुआ है जो कि सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं। डोनाल्ड ट्रंप का एक ट्वीट जो कि पिछले 24 घंटों से इंतहाई वायरल है और पूरी दुनिया बात कर रही है, जिस ट्वीट के अंदर देखा जा सकता है कि उसने बरह रास्त ईरान को गंदी गंदी गालियां निकाली हैं जो कि वीडियो के अंदर बयान करना मुनासिब नहीं होगा। इस सूरत में सदर डोनाल्ड ट्रंप को पूरी दुनिया कह रही है कि ये सदर डोनाल्ड ट्रंप जंग की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल किसी सदर को जेब नहीं देता कि वो इस्तेमाल करे। लेकिन इससे पहले मैं आपको चंद अहम खबरों से आगाह करता चलूं कि ईरानी मीडिया ने दावा किया है कि एक इस्लामी मुल्क जो कि ईरान का बरह रास्त सामना कर रहा है और इस जंग में कूद पड़ा है, इस जंग को लड़ने के लिए इसराइल का साथ दे रहा है। वो जो इस्लामी मुल्क है कोई और नहीं बल्कि मुत्तहिदा अरब इमारात हैं। इसके हवाले से हम आज तफसीलन बात करेंगे। इससे पहले चंद वीडियोस जो कि मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये एक वीडियो जो कि जनूबी इजराइल की है जहां आप देख सकते हैं कि ईरान ने जो हमला किया है उसकी मदद से इजराइल के अंदर क्या सूरत हाल है और वहां आपको धुएं के बादल उठते दिखाई दे रहे होंगे। यानी कि ईरान खामोश नहीं बैठा, ईरान वक्तन फवक्तन हमले कर रहा है और उसने हमले जारी रखे हैं। दूसरी तरफ अगर सदर डोनाल्ड ट्रंप की बात की जाए तो उन्होंने एक अहम ट्वीट किया है जो कि बहुत इंतहाई तेजी से वायरल है। पूरी दुनिया उस पर बात कर रही है और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फॉक्स न्यूज पर इंटरव्यू भी दिया है और उस इंटरव्यू में कुछ अहम पेशरफ्त सामने आई हैं जो कि मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। इससे पहले वो एक अहम ट्वीट जिसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान में मंगल को पावर प्लांट का दिन है और पुल का दिन है, सभी एक में लपेटे जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। फिर उसने आगे एक गाली निकाली है। उसके बाद उसने ईरान को कुछ बुरे भले अल्फाजों में पुकारा है। फिर उन्होंने कहा कि वरना तुम जहन्नम में रहोगे, जरा देखो अल्हम्दुलिल्लाह सदर डोनाल्ड जे ट्रंप। यानी कि ये वो अल्फाज हैं जो कि गाली में शुमार होते हैं और बरह रास्त आप देख भी सकते हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गाली दी है और ये गाली सदर डोनाल्ड ट्रंप को जेब नहीं देती कि एक मुल्क का सदर, ना सिर्फ वो एक मुल्क का है बल्कि एक स्टेट का सदर है और पूरी दुनिया का सदर है, क्योंकि एक सुपर पावर मुल्क का जो सदर है। तो उसने ईरान को ना सिर्फ गाली दी है बल्कि ऐसे अल्फाजों से पुकारा है जो इंतहाई घटिया है। इस सूरत में कुछ सहाफी ये बात कह रहे हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गए हैं। अब उसे ये समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं। वो इतना अपना जहनी तवाज़ुन खो बैठे हैं, एक जहनी मरीज बन चुके हैं कि उसने अपने आप को कंट्रोल किए बगैर गालियां बक दी, अपने मुंह से गालियां निकाल दी ताकि दुनिया को पता चले कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त किस सूरत हाल से निमट रहे हैं। यानी कि ये वो सूरत हाल है जब एक बंदा किसी से मुकाबला करते हैं और मुकाबला करने के बाद उसका जब मुकाबला नहीं कर पाता, उसके साथ जब जंग नहीं लड़ पाता, अपने आप को कमजोर पा जाता है तो वो गालियां निकालना शुरू हो जाता है, गुस्सा दिखाना शुरू हो जाता है। तो सदर डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त उसी सूरत हाल में है कि वो अपना दुनिया को गुस्सा दिखा रहे हैं और गालियां बक रहे हैं, जिसकी बदौलत इस बात को सही माना जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त जहनी तवाज़ुन खो बैठे हैं। डोनाल्ड ट्रंप के इस ट्वीट का ईरान की तरफ से जवाब भी मिला है। साबिक ईरानी वजीर खारजा जो कि इस वक्त सुप्रीम लीडर के सीनियर मुशीर भी हैं, जिनका नाम अली अकबर वलैती है, उनका कहना है कि आज मुज़ाहमती महाज की मुतहिद कमान बाबुल मंदब को हुर्मुज़ की तरह देख रही है। अगर व्हाइट हाउस ने अपनी अहमकाना गलतियों को दोहराने की हिम्मत की तो उसे जल्द ही एहसास हो जाएगा कि एक ही इकदाम से आलमी तवानाई और तिजारत के बहाव में खलल पड़ सकता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है और बाबुल मंदब एक ऐसी बंदरगाह है, एक ऐसा रास्ता है जो कि अबनाए हुर्मुज़ की तरह काम करता है। इसको तकरीबन यमन का इलाका लगता है और यमन मुल्क इसको कंट्रोल करता है और आपको पता ही होगा कि यमन इस वक्त ईरान के साथ जंग लड़ रहा है। यानी कि यमन और ईरान को आप एक सूरत में देख सकते हैं और कह सकते हैं कि यमन के अंदर जो कानून लागू होंगे वो ईरान की तरफ से ही होंगे। तो ईरानी वजीर खारजा जो कि साबिक वजीर खारजा हैं, उन्होंने ये ट्वीट किया और सदर डोनाल्ड ट्रंप के ट्वीट का जवाब देते हुए उन्होंने ये ट्वीट किया, ये बात की कि ये जो दूसरी बंदरगाह है या दूसरा रास्ता है जहां से दुनिया की तवानाई
انرجی وغیرہ وہاں سے مطلب کہ بہت سارا ساز و سامان دنیا لیتی دیتی ہے وہاں سے گزرتا ہے تو اس کو ایک جھٹکے میں بند کر دیا جائے گا. یعنی آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ اسٹریٹ آف ہرمز یعنی کہ ابنائے ہرمز کے بند ہونے سے صرف تیل کی توانائی میں یا تیل کا بحران آیا ہے. لیکن جب یہ باب المندب یہ جب راستہ بند ہوگا تو نہ صرف تیل میں رکاوٹ آئے گی بلکہ انرجی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو وہاں سے گزرتی ہیں, خاص طور پر انرجی وہاں سے گزرتی ہے تو اس کو مکمل طور پر بند کر دیا جائے گا اور اس کا جو ذمہ دار ہے وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے. تو ایران کی طرف سے ایک اسٹریٹجی جو کہ اپنائی جا رہی ہے اور انہوں نے اپنے پہلے سے اہداف مکمل کیے ہوئے ہیں, لاک کیے ہوئے ہیں. انہوں نے یہ بس دیکھنا ہوتا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے یا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کون سا قدم اٹھایا جا رہا ہے. اس قدم کے بعد ان کا پیچھے جو قدم ہوتا ہے وہ پہلے سے طے شدہ ہوتا ہے. یعنی کہ جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ایک ٹائم دیا ہے 48 گھنٹے اور کہا ہے کہ منگل کے دن میں ان پر حملہ کروں گا ایران پر, تو ایران کی جانب سے جو جواب دیا گیا وہ یہ ہے کہ اگر امریکہ یہ کرے گا, صدر ڈونلڈ ٹرمپ منگل کو ایسا کرے گا, حملہ کرے گا تو ہم اس جگہ کو بند کر دیں گے اور پوری دنیا اس کا نقصان بھگتے گی. تو ایران کی جانب سے مکمل طور پر حوصلہ افزائی کے ساتھ یہ جنگ لڑی جا رہی ہے. اس کے بعد ایرانی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایک اہم اسلامی ملک جو کہ ایران کے ساتھ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو گیا ہے اور وہ متحدہ عرب امارات ہیں. آپ کو یہ سن کر حیرانگی ہوگی کہ متحدہ عرب امارات ایران کے ساتھ براہ راست جنگ لڑ رہے ہیں, اور یہ بات تب پتہ چلی جب WL-2 یعنی کہ ونگ لانگ 2 جہاز گرائے گئے ایران کی طرف. یہ وہ جہاز ہیں, یہ وہ طیارے ہیں جو چین بناتے ہیں اور چین براہ راست متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کو فروخت کرتا ہے. اور جب ان دو جہازوں کو گرایا گیا تو ان کے جب ٹکڑے اکٹھے کیے گئے ان کو جب چھان بین کی گئی تو چین نے براہ راست یہ دعویٰ کیا ہے, انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ یہ وہ جہاز ہیں جو میں نے متحدہ عرب امارات کو بیچے تھے. اور ایرانی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ جو جہاز ہیں یہ متحدہ عرب امارات کی طرف سے بھیجے گئے ہیں اور ہم پر سٹرائک کی گئی ہے. لیکن جو متحدہ عرب امارات ہے وہ اس بات کو ماننے سے انکار کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ہم براہ راست جنگ میں نہیں آئے, لیکن ہم نے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے آپ پر حملہ ضرور کیا ہے. اور اس بات کی یہ نشاندہی ہو چکی ہے کہ عرب امارات اب اس جنگ میں براہ راست کود پڑا ہے اور وہ ایران کے ساتھ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے, یعنی کہ ایران کے خلاف. اور آپ کو یاد ہی ہوگا کہ متحدہ عرب امارات UAE وہ پہلا ملک ہے جو اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے اور اسرائیل کے ساتھ مل کر مسلمانوں کو ختم کرنے کا دعویٰ بھی کرتا ہے. تو یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. اس کے بعد ایک اور اہم خبر جو کہ فاکس نیوز کی طرف سے یہ دعویٰ ظاہر کیا گیا ہے کہ کل رات صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بیان دیا گیا, فاکس نیوز نے ان کا انٹرویو لیا جس انٹرویو کے اندر صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ اگر ایران اگلے 24 گھنٹوں میں یا 48 گھنٹوں میں ہمارے ساتھ معاہدہ نہیں کرتا تو آئندہ 48 گھنٹوں میں ان پر جو قیامت ڈھائی جائے گی وہ قیامت سے کم نہیں ہوگی. یعنی کہ ان کا کہنا ہے کہ صرف اور صرف چند ایسے مقامات ہیں جن کو چھوڑ کر باقی پورے ایران کو ختم کیا جائے گا. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ہو سکتا ہے اگلے 24 گھنٹوں میں ہم ایران کے ساتھ معاہدہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور ہو سکتا ہے کہ یہ معاہدہ ابھی چل بھی رہا ہو. یعنی کہ آپ ذرا اندازہ کریں ڈونلڈ ٹرمپ کے بدلتے بیانات کا, ایک طرف کہتے ہیں کہ 48 گھنٹے ہیں, دوسری طرف وہ گالیاں نکالتے ہیں, تیسری طرف فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اگلے 12 سے 24 گھنٹوں میں معاہدے ہو جائیں. یعنی کہ وہ اتنا ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئے, اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کہاں بیٹھ کر کیا بات کروں اور کون سی بات کیسے کروں, اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا, بس ایویں ہی باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں. ساتھ ہی ڈونلڈ ٹرمپ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ امریکی پائلٹ کو ہم نے بازیاب کر لیا ہے اور ہم نے دنیا کا ایک انتہائی حیران کن آپریشن کیا ہے جس کے اندر ہم نے اپنے فوجی نوجوان کو بازیاب کر لیا ہے اور باحفاظت اس کو بازیاب کر کے اپنے ملک لے آئے. اور دوسری طرف ایران یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جھوٹ بول رہا ہے, اس کا یہ جو آپریشن تھا یہ کامیاب نہیں ہوا بلکہ ناکام ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک ویڈیو ایران کی جانب سے بنائی گئی ہے, ایران کی جانب سے اپلوڈ کی گئی ہے, جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ امریکہ کے جو جہاز ہیں وہ کس قدر تباہ ہو گئے ہیں. آپ ویڈیو
ویڈیو کے اندر ملاحظہ فرمائیں کہ یہ وہ جہاز ہیں جو کہ آپریشن کے دوران استعمال کیے گئے تھے، اور امریکہ کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان جہازوں کو ہیٹ کی وجہ سے وہاں لینڈ ہونا پڑا زمین پر، جس کی وجہ سے وہ زمین کے اندر دھنس گئے، اور جو امریکہ کے پائلٹ تھے انہوں نے خود اپنی فائرنگ سے اور اپنے میزائلوں سے ان جہازوں کو ختم کر دیا تاکہ ان کا جو ملبہ ہے وہ ایران کے ہاتھ نہ لگے اور ایران اس ٹیکنالوجی سے فائدہ نہ اٹھا لے۔ لیکن ایران یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس کا جو یہ آپریشن تھا وہ ناکام ہوا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔